sale a tocar. Y digo, Dios está bien para ti, Samuel. Te digo, Michelle. Yeah.
ਬਾਰੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਤੋਂ ਆਪਣੇ ਮੁਹਤਰਮ ਦੇ ਨਾਲ ਡਾਕਟਰ ਗੁਰਬਾਣੀ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਮੁਹਤਰਮ ਵਲੀਉਰ ਰਹਿਮਾਨ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਕਿ ਜਿਨਕੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਔਰ ਕਾਸ਼ਿਸ਼ ਔਰ ਮੈਂ ਸਮਝਦਾ ਹਾਂ ਇਨਕੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਔਰ ਕਾਸ਼ਿਸ਼ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਪਰ ਲੇਕਿਨ ਹਜ਼ਰਤ ਸ਼ੇਖ ਦੀ ਸੰਤੁਸ਼ਟੀ ਔਰ ਦੁਆਏ ਆਪਣੀ ਜਗ੍ਹਾ ਪਰ ਜਬ ਇਹ ਸਾਰੀ ਮਿਲੀ ਤੋ ਆਪ ਹਮੇ ਇੱਕ ਖੂਬਸੂਰਤ ਮਸਜਿਦ ਦੀ ਸੂਰਤ ਮੇ ਹਮੇ ਯਹਾਂ ਪਰ ਇੱਕ ਮਸਜਿਦ ਨਜ਼ਰ ਆਈ ਔਰ ਯਾਦ ਰੱਖੋ ਕਿ ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਨੇ ਇੱਕ ਅਜੀਬ ਬਾਤ ਫਰਮਾਈ ਵਹੀਨ ਯਰਫਾਉ ਕੀ ਬਵਾਹੀਨ ਖਬਰ ਦਿੱਤਾ ਮੌਲਾ ਨੇ ਕੈਦ ਲਗਾ ਲਈ ਕਿ 20 ਮਿੰਟ ਮੇ ਜਿਸ ਦਿਨ ਇਫਤਿਖਾਰ ਹੋਤਾ ਹੈ ਉਸ ਦਿਨ ਟਾਈਮਿੰਗ ਨਹੀਂ ਹੁਆ ਕਰਤਾ ਟਾਈਮਿੰਗ ਬਾਅਦ ਮੇ ਹੁਆ ਕਰਤੀ ਨਹੀਂ ਅਗਰ ਮੈਂ ਇਹ ਦੱਸ ਸਕੇ ਟਾਈਮਿੰਗ ਬਾਅਦ ਮੇ ਹੁਆ ਕਰਤੀ ਅਗਰ ਇਹ ਜੁਮੇ ਸੇ ਮਰਕਤ ਨਹੀਂ ਹੋ ਲਿਹਾਜ਼ਾ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਨੇ ਇਸੀ ਬੈਤ ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਤਾਮੀਰ ਸਾਨੀ ਕੇ ਲਈ ਜਬ ਹਜ਼ਰਤ ਇਬਰਾਹੀਮ ਕਾ ਇੰਤਖਾਬ ਕੀਆ ਤੋ ਸੈਯਦਨਾ ਇਬਰਾਹੀਮ ਖਲੀਲੁੱਲਾਹ ਨੇ ਇਸ ਕੀ ਇਮਾਰਤ ਮੇ ਉਠਾਇਆ ਬੁਨਿਆਦੋਂ ਮੇ ਉਠਾਇਆ ਔਰ ਜਬ ਬੁਨਿਆਦੋਂ ਮੇ ਉਠਾਇਆ ਤੋ ਮੇਰਾ ਰੱਬ ਫਰਮਾਤਾ ਹੈ ਕਿ ਇਨ ਯਰਫਾਉ ਇਬਰਾਹੀਮ ਕਵਾਇਦਾ ਮਿਨਲ جہاں بڑا اور چھوٹا ایک کام میں برابر آ جائے تو کریڈٹ ہمیشہ بڑے کو دیا کرو کریڈٹ ہمیشہ بڑے کو دیا کرو لہذا یہاں باپ بیٹا ضرور تعمیر میں شامل ہے لیکن کریڈٹ بڑے کو مل رہا ہے سیدنا ابراہیم کو مل رہا ہے اور پھر جب دونوں نے گھر بنا لیا گھر تعمیر کر لیا تو پھر اس کے بعد دونوں باپ بیٹا کیا کرتے ہیں ربنا تقبل منا اترائے نہیں اپنے آپ کو بڑا نہیں سمجھا کہ ہم نے بہت بڑا کام کر دیا بیت اللہ بنایا ہے اترائے نہیں ہے بلکہ رو رو کر کہتے ربنا تقبل منا میرے ربا تو اسے قبول فرما لے حضرت شیخ تشریف فرما ہے تقبل با تصور میں تکلف کے معنی آتے ہیں گویا مطلب یہ کہ اتنا بڑا کام کرنے کے بعد بھی فرمایا کہ یہ کام اس قابل نہیں ہے کہ میرے ربا تیرے سامنے پیش کیا جائے تو تکلفاً قبول فرما دے ربنا تقبل منا اے اللہ ہمارے اس عمل کو قبول فرما لہذا آج کی اس بزم میں اس سے یہ پتا چلا کہ اللہ کا گھر بنانے کے بعد جو دعا کی جاتی ہے میرا اللہ اس دعا کو قبول فرماتا ہے لہذا ابراہیم علیہ السلام و السلام نے چند دعائیں کی ان دعاؤں کو کہ ہم جاؤں کو گھنٹے لگتے ہیں میں ایک ایسی دعا کی طرف آنا چاہتا ہوں جو آج امت کی انتہائی ضرورت ہے جو آج امت کا جو درد ہے جو امت کا غم ہے اور جو خیر کا مہینہ آ رہا ہے اس میں ہمیں گڑ گڑا کر رو کر اپنے رب کو منانا ہے اور وہ دعا بھی کوئی کسی پیر فقیر کی بتائی ہوئی نہیں ہے بلکہ وہ دعا بھی خود رب الرحمان نے اپنے محبوب کو بتائی ہے اور پھر ایسے نہیں بتائی جبریل امین کو ذریعہ نہیں بنایا بلکہ براہ راست میرے رب نے بتائی آپ یہاں پر ہمارے حضرات تشریف فرما ہیں بہت سارے گزرا یہاں پہ تشریف فرما ہیں بہت ذمہ داران یہاں پہ تشریف فرما ہیں آپ کے پاس لوگ درخواستیں لے کر آتے ہیں تو مسا اوقات آپ کا کوئی عزیز ہوتا ہے درخواست اس کے ڈھنگ کی نہیں ہوتی آپ یہ کہہ سکتے ہیں اپنے پی اے سے یار اس کو درخواست صحیح کر کے بنا کے تو اس کو پتا ہی نہیں ہے اس طرح درخواست لکھی جاتی ہے یہ بہت شفقت ہو تو یہ ہو اور شفقت کی انتہا یہ ہوگی شفقت کی انتہا یہ ہوگی کہ خود وزیر صاحب بیٹھ کر خود صدر صاحب بیٹھ کر خود وزیر اعظم بیٹھ کر پی اے کوسٹیلو کو پاس بٹھا کر درخواست بولے اس بندے کی درخواست یوں لکھ تو میرے بھائی بتا کیا وہ درخواست کو صدر و وزیر ریجیکٹ کرے گا ریجیکٹ نہیں کرنا چاہتا اسی لیے تو الفاظ بتا رہا ہے
ان الفاظ کا ادا کرنا تیرا کام ہے، مجھے معاف کر دینا تیرا رب کا کام ہے۔ الفاظ کیا ہے؟ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، واعف عنا العفو اور مغفرت میں فرق کیا ہے؟ عفو اور مغفرت میں فرق کیا ہے؟ اللہ مہاپرشی بغدادی رحمہ اللہ تعالی اپنی تفسیر روح المعانی میں لکھتے ہیں، واعفو عنا، ترجمہ مغفرت کیا ہے؟ واعفو عنا اے عمر آثار ذنوبنا، میرے اللہ میرے گناہوں کو اس طرح معاف فرما دے کہ میرے گناہوں کا ریکارڈ ہی مٹا ڈال۔ واعف عنا، دنیا کی کسی عدالت میں چلا جا، تیرے حق میں فیصلہ ہو جائے لیکن ریکارڈ محفوظ رہتا ہے، ریکارڈ محفوظ رہتا ہے، لیکن رب اتنا کریم ہے جب اپنے بندے کو معاف کرنے پہ آتا ہے تو ریکارڈ بھی طلب فرما دیتا ہے۔ واعفو عنا آثار ذنوبنا، اللہ کے محبوب نے فرمایا کل میدان محشر میں میں نے آپ نے ننگے پاؤں ننگے سر ننگے بدن اللہ کے حضور کھڑا ہونا ہے، ایک دو دن کا قیام نے 50,000 سال کا قیام میں نے کسے کو مستقبل بنایا، 4 دن کی زندگی کو تو میں نے مستقبل بنایا لیکن وہ ابد آباد کی زندگی اس کے لیے نہ میرے سوچنے کا مقام نہ میرے پاس وہ وقت ہے۔ میرے رب نے بتایا، اللہ کے محبوب نے فرمایا کہ کل جب ہم اللہ کے حضور پیش ہوں گے، آج دنیا کی عدالت میں دو گواہ آ جائیں، بندہ پھانسی چڑھ جاتا ہے لیکن قبر اللہ کی عدالت میں تو نہیں، 4 گواہ پیش ہوں گے۔ سب سے پہلا گواہ اللہ فرماتے ہیں نختم على افواههم وتكلمنا ایدیهم، آج زبان پر مہر کر دی گئی، یہ زبان دنیا میں سب سے بڑی اپنی وکیل ہوا کرتی تھی اور دوسروں کے لیے ہمیشہ بڑی چارے ہوا کرتی تھی لیکن آج زبان پہ مہر ہے، ہاتھ بولنے لگے، پاؤں گواہیاں دینے لگے، پاؤں گواہیاں دینے لگے، زبان خاموش ہے، ہاتھ بول پڑے، زبان خاموش ہے، پاؤں بول پڑے۔ جب یہ گواہ مکمل ہو گیا تو دوسرا گواہ آ گیا، اللہ فرماتے ہیں دوسرا گواہ، وَإِذَا زُلْزِلَتِ الْأَرْضُ زِلْزَالَهَا وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا وَقَالَ الْإِنسَانُ مَا لَهَا يَوْمَئِذٍ تُحَدِّثُ أَخْبَارَهَا بِأَنَّ رَبَّكَ دوسرا گواہ، زمین کا وہ ٹکڑا بولنے لگے گا جس میں تم نے پہلے گناہ کیا، اللہ کی نافرمانی کی، زمین کا وہ ٹکڑا بولنے لگا، رب رات کا پہر تھا، یہ تیرا بندہ مجھ پہ گناہ کر رہا تھا، میں بھی گناہ کر رہا تھا، میں گواہی دے رہا ہوں۔ اب جب یہ ختم ہوا اب تیسرا گواہ آ گیا، کراما کاتبین یعلمون ما تفعلون، کراما کاتبین گواہی دینے لگے، اب
जबकि दवा मुकम्मल हो गए अब जो था दवाया वो बुजुर्गों की था हम दाना लोग हैं, हम अकलमंद लोग हैं, हम बीना लोग हैं,
अल्लाह वहदहुला शरीक हमारे इस मरकज को खैर बरकत का जरिया बनाए। आपकी बात होगा मस्जिद तो बना दी गई लेकिन इस मस्जिद को आबाद भी रखना है। इस मस्जिद को आबादी नमाजियों के साथ होगी। आप घरों से निकलकर मस्जिद की तरफ आएंगे, मस्जिद को आबाद रखेंगे इंशाअल्लाह नजीर। ये मस्जिद इसका वजूद इस पूरी कॉलोनी के लिए खैर और बरकत का जरिया होगा, अल्लाह की रहमतों का जरिया होगा, अल्लाह की बरकतों का जरिया होगा। और फिर याद रखो यहाँ पर जो लोग अस्हाब इंतजार हैं वो भी सुन लें, वो भी सुन लें रहमतों वाले नबी की एक अजीब रवायत। उस बंदा फकीर की नजरों से गुजरी, फरमाया कि कल मैदान महशर में कुछ लोग नूर के मिंबरों पर होंगे, नूर के मिंबरों पर। फरमाया वो नबी नहीं होंगे, वो सिद्दीकीन नहीं होंगे, वो उलमा और वो शुहदा नहीं होंगे। तो अस्हाब मुस्तफा ने पूछा अल्लाह के महबूब वो कौन लोग होंगे? फरमाया वो लोग होंगे कि जिनके पास लोगों की जरूरतें आती हैं, लोगों के काम आते हैं और वो इंसानों के काम आए, इंसानों की फलाह का काम किया, इंसानों की बका का काम किया, इंसानियत की खिदमत की, उसकी वजह से आज अल्लाह उन्हें एहसास दे रहे हैं। याद रखना अम्मा मा यनफाउ नास यनफाउ मुस्लिमीन नहीं फरमाया, यनफाउ मोमिनीन नहीं फरमाया, अम्मा मा यनफाउ नास फयमकुथु फिल अर्ध। जो शख्स इंसानियत की फलाह का जरिया बन जाता है मेरा रब उसे क़याम भी अता करता है, उसे दवाम भी अता करता है, उसे इज्जत भी अता करता है। अल्लाह वहदहुला शरीक हमारे इस मरकज को हमेशा आबाद रखे। अल्लाह वहदहुला शरीक हमारे शहर की जिंदगी में बरकत अता फरमाए। हमारे जिन जिन मेहरबानों ने इस मरकज के बनाने में जिस जिस तरह का किरदार अदा किया, हमारे मदद जो रातों को खड़े होकर यहाँ पर इसकी तामीर के अंदर लगे रहे, जिस मोहब्बत और मुबन्नत का इजहार किया, बड़ी रहमान साहब ने